السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں ایک ایسے انسان کے بارے میں بات کریں گے جسے دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے، اور ان کے کاموں کو دیکھ کر آپ کی آنکھوں سے آنسو جھلک اٹھے گی۔ اس ویڈیو کو دیکھیں۔ إن ذلك من عزم الأمور، ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور، واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير، ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير، وإذا قيل له اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير، ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور۔ دیکھ کر سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ یہ وضو بنا رہے ہیں، ان کے جذبے کو سلام ہے کہ بغیر ہاتھ کے وضو کر رہے ہیں۔ اب وہ لوگ سوچے جس کے پاس ہاتھ ہیں لیکن وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں، تو اللہ کے سامنے کیا منہ دکھائیں گے؟ ذرا سوچے۔